बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह, उनका जब भी ज़िक्र आता है तो उनके साथ अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह का ज़रूर ज़िक्र आता है। और अक्सर स्टूडेंट्स ये बात करते हैं कि आप एक मौजू रखें जिसका नाम है इक़बाल और रूमी। तो वही मौजू आज लेकर मैं आया हूँ। इस सेशन में इंशाअल्लाह ताला हम इक़बाल और रूमी का जो फ़लसफ़ा है, उसके जो चीदा चीदा नुकात हैं, उनको डिस्कस करेंगे। आपने ज़रूर हमें ज्वाइन करना है और हमारी इस सेशन को, हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखना है। रूमी कौन थे? अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह रूमी का तारफ़ हमसे करवाते हैं। 700 साल बाद रूमी को एक ऐसा शागिर्द मिलता है जिसका नाम अल्लामा मोहम्मद इक़बाल है, जो हम तक उनका फ़लसफ़ा पहुँचाते हैं, उनका नज़रिया पहुँचाते हैं। न सिर्फ पहुँचाते हैं बल्कि उसकी वजाहत भी करते हैं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह एक मज़हबी स्कॉलर थे, एक सूफ़ी थे। आपका ताल्लुक़ तुर्की से है, आप कोनिया में पैदा हुए और वहाँ ही आपका मज़ार मौजूद है। और सबसे ख़ास बात, तुर्की की जो हुकूमत है, उन्होंने इक़बाल की महब्बत को देखते हुए मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की कब्र के साथ एक अलामती कब्र भी बनाई, जो कि अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह की है। अब इससे अंदाज़ा होता है कि तुर्की भी अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह की इस खिदमत, जो कि उन्होंने मौलाना रूम को तारफ़ करवाया लोगों से, उससे मुतासर हैं। हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की वो कौन सी चीज़ें हैं जिन पर इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह सबसे ज़्यादा ज़ोर देते थे, या जिनकी वजह से इक़बाल एक लाइन फरमाते हैं, आप कहते हैं कि पीर रूमी ने खाक को आकसीर बना दिया है और मेरी खाक से कई जलवे तामीर कर दिए। इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह अपने आप को खाक से ताबीर करते हैं और मौलाना रूम को ये मुखातब हो के कहते हैं कि आपने इस खाक को इस काबिल बना दिया कि अब मैं भी इस दुनिया की जो तामीर है उसमें अपना हिस्सा डाल रहा हूँ। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की वैसे तो बहुत सारी तसानीफ़ हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा आपकी मसनवी मानवी मशहूर है। इसके अलावा दीवान शम्स तबरेज़ आपने लिखा, कशफ़ुल मफ़हूम और कशफ़ुल उलूम के नाम से आप की जो तसानीफ़ हैं वो मौजूद है। इसके अलावा भी हैं, लेकिन ये वो मशहूर हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया। सबसे ज़्यादा आपकी मसनवी मशहूर है। शम्स तबरेज़, अभी मैंने कहा कि दीवान शम्स तबरेज़ कौन थे? जिस तरह अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह रूमी को अपना मुर्शिद मानते हैं और कहते हैं कि जब मौलाना रूम का उनसे तारुफ़ हुआ तो उनको उनकी शायरी में एक निखार पैदा हो गया। इसी तरह मौलाना रूम उस वक्त तक सिर्फ शायद मौलाना थे जब तक उनकी मुलाकात शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह से नहीं हुई थी। जब आपकी मुलाकात दरवेश सिर्फ इंसान सूफ़ी और अल्लाह के वली शम्स तबरेज़ से हुई तो फिर आप भी तसव्वुफ़ के रंग में रंग गए और उसके बाद आपकी शायरी में निखार पैदा हुआ। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह अक्ल से ज़्यादा रूह को तरजीह देते थे, रूहानियत को तरजीह देते थे, दिल को तरजीह देते थे, इश्क को तरजीह देते थे। इसी तरह यही फ़लसफ़ा इक़बाल ने भी उनसे लिया और एक रूहानी ताल्लुक़ जो आपका था रूमी से, उसकी फिर वज़ाहत पेश की। जिस तरह इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह एक शेर कहते हैं, आप कहते हैं, ना उठा फिर कोई रूमी अजम के लाला ज़ारों से, ना उठा फिर कोई रूमी अजम के लाला ज़ारों से, वही आबे गुले ऐरां वही तबरेज़ है साकी। एक और जगह इक़बाल फरमाते हैं, उसी के फैज़ से मेरी निगाह है रोशन, उसी के फैज़ से मेरी निगाह है रोशन, उसी के फैज़ से मेरी सबू में है जियूं। तो इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह और रूमी का जो ताल्लुक़ था, एक मुर्शिद और मुरीद का तो था ही, लेकिन आप उनको अपना उस्ताद मानते थे और उनकी बड़ी इज़्ज़त करते थे, रिस्पेक्ट करते थे। और जिस तरह इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह इंसान की अज़मत को तरजीह देते हैं और इंसान की अज़मत का हवाला देते हैं, इसी तरह ये दरअसल फ़लसफ़ा मौलाना रूम का था। जिस तरह इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह हमें खुदी की नफ़ी करते हुए नज़र नहीं आते, बल्कि वो खुदी को अहमियत देते हैं, खुदी को एक बुलंद दर्जा देते हैं। खुदी का एक पूरा फ़लसफ़ा जो इक़बाल का मौजूद है, वो मौलाना रूम की अगर आप
تصانیف پڑھیں تو اس میں خود شناسی کا جو لفظ ہے وہ استعمال ہوا ہے، اور آپ بھی خود ہی ترجیح دیتے تھے، یعنی انسان کی عظمت کو ترجیح دیتے تھے۔ اور جب انسان خود سے آشنا ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو پہچان لیتا ہے، اپنے اندر چھپے خزانے کو تلاش کر دیتا ہے، تو پھر وہ اس کی نفی کی بات کرتا ہے۔ جس طرح وہ اقبال کا شعر ہے، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ اس شعر کو اگر آپ سمجھیں تو یہ اقبال اور رومی دونوں کے فلسفے کی عین ترجمانی کرتا ہے۔ اور اقبال اور رومی کا اگر آپ تعلیمات دیکھیں، آپ کی جو تصانیف ہیں یا جو آپ وعظ کرتے تھے، وہ عین اسلامی اصولوں کے مطابق تھے۔ قرآن اور احادیث دیکھ لیں تو انہی کی تشریح آپ کو اقبال اور مولانا روم کی جتنی بھی گفتگو ہے، جتنی بھی تصانیف ہیں، ان میں دکھائی دے گی، اور اسی کی بنیاد پر آپ نے جتنے بھی فلسفے تخلیق کیے وہ موجود ہیں۔ اور مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ عشق کو تمام کائنات کی روح تصور کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ عشق کے بغیر یہ کائنات کچھ بھی نہیں ہے۔ جس طرح ایک انسانی جسم روح کے بغیر کچھ نہیں ہے، بالکل اسی طرح جو یہ کائنات ہے یہ عشق کی مستی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اس دنیا میں، اس کائنات میں عشق موجود ہے، عقل کے مترادف چیزیں ہیں جس میں انسان روحانیت کی بنیاد پر اپنی منزلیں طے کرتا ہے، تو پھر یقیناً انسان نہ صرف اپنی عظمتوں کو چھوتا ہے بلکہ اللہ تک پہنچنے کا اسے راستہ مل جاتا ہے۔ اور یہی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کا فلسفہ تھا۔ چونکہ اقبال کو جس چیز نے رومی کا گرویدہ بنایا تھا وہ یہ تھا کہ آپ عقل کی مخالفت کرتے تھے اور عشق کو ترجیح دیتے تھے۔ اقبال کا بھی جس طرح آپ فلسفہ پڑھیں تو وہ عشق کی انتہا تک جاتے ہیں، عشق کی انتہا کو ڈھونڈتے ہیں، اور یہ جو جتنی بھی باتیں تھیں یہ انہوں نے رومی سے سیکھیں، مولانا روم سے سیکھیں، چونکہ وہ صوفی نما ایسی شخصیت تھی جن کے اندر عشق کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا۔ جس طرح فلسفہ تقدیر ہے، اقبال نے کہا تھا کہ تقدیر انسان کے ہاتھ میں ہے، یہی فلسفہ مولانا روم کا تھا۔ آپ کے نزدیک بھی جو تقدیر ہے وہ انسان کے ہاتھ میں، اور انسان کی عظمت کے ساتھ اس کو تعبیر کیا ہے کہ جو انسان جتنے اعلیٰ درجے پہ ہوگا، جتنا اپنے آپ کو پہچان کر لے گا، جتنا بلند سے بلند ہو جائے گا، اس کی تقدیر اتنی ہی بلند ہوتی جائے گی۔ اور ایک اور فلسفہ تھا جو کہ ہم اکثر دیکھتے ہیں تصوف کو لے کے۔ اقبال جس طرح تصوف کی کچھ اقسام بیان کر دیتے ہیں، آپ تصوف عجمی جس کو کہتے ہیں، ایسا تصوف جو شریعت کے برعکس ہو، یعنی اس کے مخالفت کرتا ہو، اس کی آپ نے بھی مخالفت کی، ایسا تصوف جس میں صوفی دنیا کو ترک کر کے، دنیا سے لا تعلق ہو کے کہیں دور دراز چلا جاتا ہے اور اس طرح کا درویش بن جاتا ہے کہ وہ دنیا کے ساتھ اپنا کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا۔ اقبال نے اس کی مخالفت کی، اور یہی بات مولانا روم بھی کہتے تھے۔ مولانا روم بھی اسلامی تصوف کے عین مطابق چلنا چاہتے تھے، اور آپ بھی تصوف کے پیروکار تھے، جس طرح شمس تبریز کے آپ پیروکار ہیں، تو آپ بھی دنیا کو ترک کرنے کو اچھا نہیں سمجھ۔ وہ یہ کہتے تھے کہ انسان کو اپنے عیب ڈھونڈنے چاہیے اور ان کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کسی کے عیب تلاش نہیں کرنے چاہیے۔ جس طرح وہ اقبال کہتے ہیں کہ اے انسان، اگر تو کسی موتی کی جستجو میں ہے تو وہ موتی تو خود ہے، یعنی ساری کوشش انسان کو خود پہ کرنی چاہیے۔ تو استادی اور شاگردی کا جو تعلق ہے، یعنی استاد اور شاگرد کا جو تعلق ہے، وہ اگر ہم نے سیکھنا ہے تو مولانا روم اور اقبال سے سیکھنا چاہیے کہ کس طرح اقبال اپنے استاد کو اہمیت دیتے تھے، ان کی عزت کرتے تھے، اور نہ صرف عزت کرتے تھے بلکہ آپ خودی اسرار خودی جو آپ نے کتاب لکھی اور اس کے بعد جتنی بھی کتابیں اگر آپ دیکھیں تو مسلسل مولانا روم کا ذکر آپ سنیں گے اور ان کی عظمتوں کا بیان سنیں گے، اور اقبال اپنے آپ کی نفی کر دیتے تھے، مولانا روم کے جو فلسفہ ہے، جو چیزیں ادھر سے انہوں نے سیکھیں اس کو وہ بلند رکھتے تھے۔ تو آج سب سے بڑی جو بات ہم نے سیکھنی ہے، بینگ اے اسٹوڈنٹ، میں بھی جس طرح اسٹوڈنٹ ہوں آپ بھی ہیں، تو بینگ اے اسٹوڈنٹ استاد اور شاگرد کا جو تعلق ہے وہ کس طرح سے قائم رکھنا ہے، ہمیں مولانا روم اور اقبال کا تعلق پڑھ لینا ہے کہ کتنی رسپیکٹ موجود ہے، کتنا ادب موجود ہے، اور پھر اگر اس طرح کا شاگرد مل جائے
تو پھر یقیناً وہ اقبال ہی بنتا ہے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کو یہ شاگرد 700 سال بعد ملا۔ تو اگر ہم استاد ہیں تو ہمیں صبر رکھنا چاہیے، اور کہیں نہ کہیں ہمیں بھی ایسا شاگرد مل سکتا ہے۔ اور اگر ہم اسٹوڈنٹ ہیں تو ہمیں ایسے استادوں کی تلاش کرنی ہے جس طرح مولانا روم تھے، اور جن سے سیکھتے ہیں ان کا ادب اور ان کا احترام بھی ہمیں کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ میں نے چیدہ باتیں جو ہیں وہ آپ کو بتائی ہیں۔ امید ہے کہ آپ اس لیکچر سے بہت کچھ سیکھیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ لیکچر میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔